अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कुमैल। आप देख रहे हैं कुमैल स्पीक्स। मैं आज फिर डॉक्टर आफिया सिद्दीकी साहिबा के केस के मुतालिक बात करूंगा। सैयद मुजम्मिल, आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आजकल उनकी गुफ्तगू बड़ी वायरल होती है। बहुत अच्छा बोलते हैं, बोलने की उनको अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है, तो उस वजह से उनको मुख्तलिफ पॉडकास्ट के अंदर भी लोग बुलाते हैं। मुख्तलिफ लोगों ने अपने चैनल्स के ऊपर उसके इंटरव्यू नशर करवाएं, तो उनको बोलने का एक मलका अल्लाह ने दिया है, तो इस वजह से वो काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं। अभी मुझे 1-2 घंटे पहले मैंने टिकटॉक देखा, तो वहाँ पे टिकटॉक के ऊपर सैयद मुजम्मिल का एक क्लिप मुझे नज़र आया जिसमें वो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से मुतालिक बात कर रहा था। जब मैंने उसकी पूरी मुकम्मल वीडियो देखी तो वहाँ पे सैयद मुजम्मिल साहब जो हैं वो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का जो केस है उसको मशकूक भी बना रहे हैं और लोगों को गुमराह करने की पूरी मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं। चूंकि उनको गुफ्तगू का बड़ा मलका हासिल है गुफ्तगू करने का, तो वो बड़े मीठे अल्फाज के साथ इस केस को टेक्निकली, इस केस के जो हकायक हैं उसको मसख करके लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। वो 2-3 चीज़ों की उन्होंने अपने इस वीडियो में कोशिश की है कि नंबर 1, आफिया सिद्दीकी जो है वो एक टेररिस्ट हैं, उसके जो ताल्लुकात हैं वो एक दहशतगर्द तंजीम के साथ थे। एक ये चीज़ उसने बताई है। और दूसरा उसने ये बोला, जो सबसे बड़ा इल्ज़ाम है, वो कहता है कि आफिया सिद्दीकी 2003 में गिरफ्तार नहीं हुई, बल्कि वो 2003 से लेकर 2008 तक 5 साल वो खुद छुपी हैं, क्योंकि उनके जो रवाबित थे वो एक तंजीम के साथ, अलकायदा के साथ थे, जिसकी वजह से उनकी गिरफ्तारी की जानी थी। वो मुलव्वस थी इस चीज़ में, इस वजह से उन्होंने खुद अपने आप को छुपाया 5 साल तक। और फिर उसके बाद कहते हैं कि 2008 में उन्होंने गजनी के अंदर अमेरिकन जो ट्रूप्स थे, अमेरिकन जो अफवाज है, उसके ऊपर उसने फायरिंग की, कत्ल करने की कोशिश की। उस हमले के अंदर फिर अमेरिकन ने जवाबी हमला किया और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो है वो जख्मी और फिर जख्मी हालत में गिरफ्तार हुई। यानी वो ये कहना चाह रहा है कि 2003 में उनको गिरफ्तार नहीं किया गया, बल्कि 2003 से लेकर 2008 तक वो खुद छुपी रही है। उसके बाद 2008 में उन्होंने अमेरिकी फौज के ऊपर हमला किया और हमले में जो जवाबी कार्रवाई उसमें आफिया सिद्दीकी जो है वो जख्मी हुई और जख्मी हालत में गिरफ्तार हुई है गजनी से। और फिर उसके बाद वो कहता है कि उनको बगराम जेल में उसको कैद किया गया और वहां से उसके बाद उनको अमेरिका लेके जाया गया। सबसे पहले मैं आप लोगों की ये कंफ्यूजन दूर कर दूं कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी 2003 में ही गिरफ्तार हुई। गिरफ्तार में कहूंगा नहीं, वो अगवा हुई 2003 में पुरस्कार तरीके से यहां से अपने बच्चों के साथ वो अगवा हुई थी। चूंकि अगर वो छुप जाती तो उनके खिलाफ मतलब वो उसकी बाजियाबी के लिए कोई आवाज ना उठती। कौन उठाता? अगर वो खुद से छुपी होती तो पीछे उसकी बाजियाबी के लिए कोई प्रोटेस्ट वगैरह ना होते। ये चीज रिकॉर्ड पर मौजूद है। 2003 में जैसे ही आफिया सिद्दीकी अगवा हुई थी, उसके बाद से उनके खानदान ने मुख्तलिफ सियासतदानों तक भी अप्रोच की, इदारों तक भी अप्रोच की और उन्होंने मीडिया के ऊपर भी आवाज उठाई। उस वक्त सोशल मीडिया इतना आम नहीं था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया था, लेकिन उसके ऊपर भी उन्होंने काफी सारी चीजें की। अच्छा, इमरान खान साहब के साथ 2003 में ही आफिया सिद्दीकी के गालिबन चचा थे, उन्होंने इमरान खान को आगे ये वाक़या बताया। ये चीज मैंने खुद इमरान खान की खुद भी मैंने सुनी है। उन्होंने फिर 2003 में ही आफिया सिद्दीकी की बाजियाबी के लिए इमरान खान साहब लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। इस तरह बहुत से प्रोटेस्ट वगैरह हुए थे। तो सैयद मुजम्मिल का ये बयानिया कि 2003 से लेकर 2008 तक ये जो 5 साल वो खुद छुपी हैं, ये बयान बिल्कुल इसी जगह पे खत्म हो जाता है। और ये कहना कि भाई वहां पे उन्होंने हमला किया और हमले की वजह से वो गिरफ्तार हुई, ये भी एक सरासर झूठ है। अच्छा, ये जो सैयद मुजम्मिल है, इसने अपना ये जो एक मकरूह धंधा शुरू किया है इस केस को लेकर, इसने अपना ये जो बयानिया बनाया है, ये 2009 में छपने वाला एक आर्टिकल था, उस आर्टिकल के बेस के ऊपर इसने किया। ये आर्टिकल अमेरिकन कोई है, अमेरिकन है गालिबन, उसने ये लिखा था और उसने जाहिर सी बात है वो मगरबी जो ताकतें हैं उन्होंने डॉक्टर आफिया के केस को इसी तरीके से कहानी बना के पेश करना था, तो उसने वो आर्टिकल लिख दिया और इसने उस आर्टिकल को उठा के पूरी वीडियो बना डाली। इसका जो मौक़िफ़ है डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के केस के लेके, वो तकरीबन वही है जो अमेरिका दुनिया के सामने पेश करना चाह रहा है। अमेरिका यही कहता है ना भाई, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो है वो टेररिस्ट है, उसने अमेरिकन अफवाज के ऊपर हमला किया जिसकी वजह से हमने उसको गिरफ्तार किया, ये वो। तो वही चीज़ मुजम्मिल जो है वो जरा मीठी गुफ्तगू करके पाकिस्तानी अवाम को भी गुमराह करना चाह रहा है। दूसरी बात, अच्छा चले, एक तो ये हो गया ना कि 2003 से लेकर 2008 तक गायब रहीं या वाक़ई उनको गिरफ्तार किया गया, ये जो झूठ था वो तो हो गया।
اب آتے ہیں بگرام جیل کے اندر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا امریکی افواج کے اوپر حملہ. کیا اس چیز میں بھی کوئی صداقت ہے یا نہیں؟ دیکھیں، ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے اگر حملہ کیا تھا، فائرنگ کی تھی، تو نہ تو کوئی امریکی، مطلب اول تو وہ مر جاتا، کوئی فوجی نہیں مرا. اگر مرتا نہیں تو زخمی تو ہو جاتا نا، کوئی زخمی نہیں ہے. کوئی اگر ہے تو کوئی ایویڈنس ہے تو لے کے آئیں. آج کل ہر چیز ریکارڈ ہوتی ہے، لے کے آئیں. کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں. دوسرا، پھر قانونی اعتبار سے بھی اگر آپ دیکھیں گے تو اگر چلو مان لیا کہ امریکہ کی فوج پر ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے حملہ کیا. اگر حملہ کیا تو یہ پھر قانونی اعتبار سے کسی کے اوپر حملہ کرنا اقدام قتل کا کیس بنتا ہے. اور اقدام قتل کا جو کیس ہوتا ہے اس میں جو ملزم ہوتا ہے اس کو عدالت اگر سزا دے بھی دے تو وہ 7 سال سے لے کے 10 یا 12 سال کی قید بنتی ہے. تو پھر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو 86 سال کی قید کیوں سنائے گی؟ یہ تو اگر ان کو واقعی اقدام قتل کی وجہ سے گرفتار کیا گیا تھا تو پھر امریکی جو عدالت ہے اس نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو 86 سال کی قید کیوں سنائی؟ ایک یہ چیز، اس قید کی یہ جو کیس ہے یہ سرے سے ہے ہی غلط ہے. امریکہ جو عافیہ صدیقی کا کیس امریکہ میں جا کے ٹرائل کر رہا ہے، ڈاکٹر عافیہ صدیقی امریکن سٹیزن تو نہیں ہے نا کہ ان کا کیس آپ وہاں پہ چلائیں. وہ پاکستانی، ان کو چاہیے کہ اگر وہ واقعتاً اپنے اس میں دعوے میں سچے ہیں تو تب بھی پروف کے ساتھ ثابت کر کے پاکستانی گورنمنٹ کے حوالے کریں تاکہ ان کا کیس یہاں پہ چلے. تو یہ شروع سے ہی غلط ہے، لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کے اس سے بتا رہا ہوں. چلو مان لیا کہ اقدام قتل کیس کی وجہ سے بھی اگر ان کو گرفتار کیا گیا، اس نے واقعی حملہ بھی کیا ہے، تو تب بھی قانونی اعتبار سے اس طرح کا جو کیس ہوتا ہے اس میں 7 سال سے لے کے 10 سال تک کی قید ہوتی ہے اور یہ سب سے بڑی سزا ہوتی ہے. لیکن ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو 86 سال کی قید کی سزا سنائی گئی اور ابھی تک تقریباً 20-22 سال تو گزر بھی چکے. اچھا، سید مزمل نے ایک اور بہت بڑی مکاری کی ہے. اس نے اپنی ویڈیو میں داؤد غزنوی جو ہیں ان کی کتاب کا، عافیہ انہیڈ ایک کتاب ہے، اس کتاب کا بھی ذکر کیا ہے. وہ اس کا ذکر کیوں کیا ہے؟ اس کا ذکر اس لیے کیا ہے کہ داؤد غزنوی نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا جو کیس ہے اس کو 100% اس کو جینون کیس کے متعلق لکھا. اس میں پاکستان سے اغوا ہوئی ہیں، یہیں سے ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور وہ یہ کوئی امریکی جو حملہ تھا یہ سارا کچھ جھوٹ ہے. اس میں اس چیز کو رد بھی کیا ہے اور جو مطلب کیس حقیقی کیس ہے اس کو رکھا ہے. لیکن اس نے کیا کیا ہے؟ کتاب کا نام لے کے جو ان لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے جو داؤد غزنوی کی کتاب کو پڑھ چکے تھے یا اس حوالے سے کچھ معلومات رکھتے تھے، جن کو یہ علم تھا کہ یار اس نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی کیس کو صحیح طریقے سے لکھا ہے. تو ان کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، ایسا تاثر دینے کی کوشش کی کہ میں یہ جو حقائق میں داؤد غزنوی کی کتاب سے بتا رہا ہوں. حالانکہ مزمل کا جو بیانیہ ہے وہ ٹوٹلی 2009 میں چھپنے والا جو ایک آرٹیکل تھا اس کے اوپر بیسڈ ہے، اور وہ وہی بیانیہ جو امریکہ پوری دنیا کو دکھانا چاہ رہا ہے. اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ہمارے معاشرے کے اندر آستین کے سانپ میں کہوں گا، کیونکہ ان کو بولنے کا ملکہ ہے، بول سکتے ہیں، تھوڑی بہت ان کو پذیرائی ملتی ہے تو لوگ ان کی باتیں سننے پہ آتے ہیں. جب وہ سنتے ہیں تو پھر وہ اس طریقے سے قوم کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کی کوشش کرتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مزمل نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے اس کیس کو اس طرح مسخ کرنے کی کوشش کیوں کی ہے اور اس کے پیچھے اس کا مقصد کیا ہے، کس وجہ سے کرنا چاہتے ہیں. اب ہم ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں تو ہمارے ایک مقصد ہے نا، ہم اس لیے اٹھا رہے ہیں کہ بھئی ہم اسلام پسند ہیں اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی ایک مسلمان پاکستانی خاتون ہیں. ہم اپنی اس مسلمان بہن پر ہونے والے ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہماری مسلمان بہن ہے تو وہ کافروں کے ظلم سے اور ان کے اس قید سے نکل کے واپس آئے. تو ہمارے دل میں یہ چیز ہے، پیچھے وجہ یہ ہے جس وجہ سے ہم ان کے لیے آواز اٹھاتے ہیں. تو سید مزمل کے لیے ان کے اگینسٹ ان کے کیس کو خراب کرنے کی کوشش کرنے کے پیچھے وجہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. سید مزمل جو ہے وہ حقیقت میں جو مغربی اسکالرز ہیں ان کو اس نے شروع سے لے کے آخر تک اسی نے پڑھا ہے. تو وہ اس کی جو آئیڈیالوجی ہے، اس کی مینٹیلٹی یا اس کا جو نظریہ ہے وہ وہی ہے جو مغربی اقوام کا ہے. وہ نظریاتی طور پہ 100% یعنی 100% سیکولر ہے، لبرل بھی ہے، مذہب سے وہ بالکل چڑھتا ہے. اس کی جو فطرت ہے وہ مذہب کے سے مطلب اس کا میل نہیں کھاتی. اس کا میں نے غالباً جنید اکبر جو پوڈ کاسٹ ان کی ایک تقریباً 1.5 گھنٹے کی پوڈ کاسٹ تھی میں نے سنی تھی. اس کے اندر مجھے آئیڈیا ہو گیا تھا کہ یہ جو بندہ ہے یہ ایک تو دین کا بالکل مخالف ہے، سیکولر ہے،
وہ صاف یہی کہتا ہے کہ دین ایک بالکل انفرادی چیز ہے، اس کا کسی ملک کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ اسلامی یا مذہبی ریاست ہے، تو یہ کہنا ہی غلط ہے. یعنی وہی کہنا چاہ رہا ہے کہ دین اور ریاست ایک نہیں ہے، مذہب ایک بالکل الگ چیز ہے اور ریاست الگ چیز ہے. حالانکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو دین اسلام ہے وہ صرف مذہب نہیں ہے، چند عقائد کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ایسا دین ہے کہ اس کے اندر امور منزل یعنی گھریلو مسائل سے لے کے امور ریاست تک نظام زندگی کو چلانے کے لیے تمام چیزیں موجود ہیں، قانون موجود ہے، ہر طرح کا اس میں. تو ہمارا جو اسلام ہے وہ مذہب نہیں ہے بلکہ دین ہے. ٹھیک ہے، دین وہ ہوتا ہے جو آپ کو نظام زندگی دیتا ہے، پورا ایک قانون کے تحت آپ کو پوری ایک وے آف لائف جو آپ کو بتاتا ہے. تو سید مزمل سیکولر ہے اور اس کی آئیڈیالوجی ہے وہ مغربی ہے. تو وہ ظاہر سی بات ہے وہی پروپیگنڈا کرے گا، کیس کو عافیہ صدیقی کی کیس کو اسی طرف لے جانے کی کوشش کرے گا جو امریکہ لوگوں کو دکھانا چاہتا ہے. تو آپ دوستوں کے سامنے اس چیز کو لانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس طرح کے جو آستین کے سانپ ہوتے ہیں ان کی میٹھی باتوں کے اندر آ کر اپنے نظریات کو گمراہ مت کرنے، یعنی خود کو گمراہ ہونے سے بچائیں. جو فیکٹس ہوتے ہیں، حقائق ہوتے ہیں، ان کی تلاش کریں، ان کو دیکھیں اور پھر اس میں جو چیز آپ کو لگے کہ جو چیز صحیح ہے تو اس پر آواز اٹھائیں، جو غلط ہو تو اس کی تنقید کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.